अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का व्लॉग मैंने स्टार्ट किया है संडे नाइट से। इस टाइम हुआ है 8 बजने में 10 मिनट। मैं अम्मी के घर से वापस आ चुकी हूँ। वैसे तो आपको मेरा रूम देख के पता चल चुका होगा। ऑलमोस्ट घंटा सवा घंटा हुआ है मुझे वापस आए हुए। मेरी बाजी वापस चली गई हैं सुबह को, उन्होंने क्योंकि हॉस्पिटल वगैरह 2 दिन बंद कर दिया, वो और नहीं कर सकते थे। वैसे भी जाना ही जाना था। और बस आके मैंने बच्चों की, कल शही ने स्कूल जाना है, उसकी चीज़ें वगैरह अरेंज की हैं और बच्चों को खाना खिलाया। खाना ऐसा प्रॉपर नहीं, क्योंकि वो अम्मी घर से कुछ ना कुछ खा के आए हुए थे, कहते नहीं खाना, बट मैं उनको बगैर कुछ खाए नहीं सुलाती हूँ। एक सेकेंड, मैंने उनको एग ब्रेड बना दिया है। उन्होंने हाफ फ्राई एग और साथ ब्रेड गर्म कर दी, खा ली, मैंने भी वही खाई है। और ये मत समझिएगा मेरे बालों में बम फूटा हुआ है। एक्चुअली अभी मैं नहा के निकली थी, अभी नहीं, जब आई थी, क्योंकि मैंने अम्मी की काम वाली से लगवाया था तेल। उसने 2 किलो तेल मेरे ही बालों में डाल दिया और मैंने ब्रश नहीं किया, तो ये बम फूटा हुआ है। और अभी भी मैं ब्रश नहीं करूँगी, सुबह स्कूल जाने से पहले ही करूँगी। और बस, और एक बात तो, मैं कोई 10वीं दफ़ा ये वाली वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। 9 दफ़ा डिलीट कर चुकी हूँ, क्योंकि ये मैंने फ्रंट कैमरे में देख के बोलना है, स्क्रीन पे देख के नहीं बोलना। और आइडिया नहीं आता, कभी आंखें बहुत खुली हैं, कभी आंखें बंद हैं, जैसे मैंने भंग नहीं पी होती, अजीबो गरीब। और अब मैं इतनी थक चुकी हूँ ना कि इसके बाद मैंने रिकॉर्ड नहीं करनी। जैसी भी आंखें आ रही हैं ना, इसको इग्नोर कीजिएगा। और मेरे बच्चे साथ इर्द गिर्द हंसी जा रहे हैं। और बस इसके बाद मैंने अपनी शैया की नोटबुक्स को कवर करना है, क्योंकि उसकी सेकेंड टर्म कल से स्टार्ट है, शैया और ज़ैफ़ा दोनों की। And most important thing is, if you are new on my channel, then please subscribe my channel and press the bell icon as well. उससे आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। एंड शेयर इट एज मैक्सिमम एज यू कैन। जज़ाकल्लाह। और थैंक्स उन लोगों का जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और इधर बैठा हुआ है शहरियार, ये देखें भी शहरियार। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। हाँ जी, वो कह रहा है मेरी भी यूट्यूब फैमिली। उधर ज़ैफ़ा की तरफ नहीं करूँगी, क्योंकि वहाँ टीवी चल रहा है। करूँगी तो टीवी आएगा, जब टीवी आएगा तो मुझे कॉपीराइट की स्ट्राइक आ जाएगी, और मुझे स्ट्राइक नहीं चाहिए। अच्छा जी, चलें, अब मैं इसको स्टॉप करती हूँ, मैं कवर कर लूँ, फिर आगे। थैंक यू। और ये देखें जी, आते हुए क्या क्या लिया है। एक तो ये प्लास्टिक शीट जो मैंने अभी कवर करनी है, और ये नहीं, मैं पर्स से ढेर निकला है लिपस्टिक्स का, जिनको मैं वापस रखूँगी। मैंने आपको शू का बॉक्स मांगा है, ECS वाला। ये पेंसिल हुज़ैफ़ा की, देन एक ये वाली भी पेंसिल हुज़ैफ़ा की, इस साइड से रखिएगा। ये शहरियार के पेन, क्योंकि वो पेन से लिखता है। पेन की इंक्स, ऑलरेडी ये पेन थे, बस मैंने कहा अब खड़ी हूँ ले लूँ। मैं रखती हूँ घर में एक्स्ट्रा चीज़ें। ये पहले थे बहादुर के, वो टूट जाते हैं शार्पनर, अभी ओरो के लेके आई हूँ। कह तो रहे थे शॉप वाले, ये देखें, बस यही है। अच्छा, एक चीज़ दिखाऊँ मैंने क्या लिया है। मैंने कहाँ है ये, मैंने इससे से शूज़ भी लिए। आई लव द कलर। और मेरे पाँव में सूट बहुत कर रहा था पहना हुआ। ये मेरी सिस्टर ने कहा है मुझे, ये देखें, अच्छा है। दूसरा भी दिखाऊँ, ये इसके लिए मैंने नहीं पे किया, इसके लिए मेरी सिस्टर ने पे किया है। अच्छा, मैं सबसे छोटी हूँ ना, जब वो साथ होते हैं ना, मेरे बड़े बहन भाई कोई भी हो, तो मैं किसी चीज़ के लिए पे नहीं करती, कभी भी पे नहीं करती, चाहे वो 100 की हो, 1000 की हो, चाहे 10,000 की हो। ये भी ली थी, ये बच्चों के शूज़ के लिए। बस चलिए जी, मैं कवर कर लूँ, और मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट ब्लॉग में लाजमी लाहौर और मुल्तान से क्या लेता वो दिखाऊँगी। वो चीज़ें ना मैंने निकाली हैं और ना कुछ। और बुक्स मार्च अप्रैल में न्यू सेशन स्टार्ट होता है, तो बुक्स मैं फेब के एंड में ले लेती हूँ। तो मैंने ऑलरेडी ले चुकी थी, मुझे नहीं पता कि वायरस आ जाएगा और एकदम लॉकडाउन हो जाएगा। तो बुक्स वगैरह कवर कर ली थी मैंने पहले ही, नेमिंग टैग वगैरह लगा के, क्योंकि वो बाइंडिंग होती है, प्लास्टिक कोटिंग। नोटबुक्स मैंने नहीं की थी, तो अब बस वापस आके मैंने कहा इनको भी कवर कर लूँ। लाजमी कवर करते हैं, तो कवरिंग के मार्क्स होते हैं, और मैं बच्चों की बुक्स थोड़ी नीट एंड क्लीन ही रखती हूँ, मुझे नहीं पसंद। और ख़ुद ही बस मैं कवर करी थी, और साथ मैंने कहा था शैया हुज़ैफ़ा को हेल्प कर दें। वैसे शैया कर लेता है खुद ही, हुज़ैफ़ा भी, बट वो अम्मी की तरफ से थके हुए आए थे, तो उनसे होनी नहीं थी। और वही नेक्स्ट डे शैया का स्कूल है, और वैसे भी अब रूटीन के सैर सपाटे ख़त्म हो चुके हैं। अब रूटीन की तरफ हम सब वापस आ गए हैं। वही डेली का, बच्चों ने स्कूल जाना, फिर आना, उनको पढ़ाना। और बस ये बाकी मैंने आते हुए रास्ते से ही पेंसिल वगैरह पहले भी पड़ी थी, पर मैंने और ले ली। मैंने कहा ना, मैं ऐसे नहीं करती कि
ساتھ ساتھ میں رکھتی ہوں گھر میں ایکسٹرا چیزیں، پینسل، اریزر، اسکیلز، ایون ریموور بھی، حالانکہ ریموور الاؤ نہیں ہے اسکول میں، بٹ میں پھر بھی رکھتی ہوں۔ پینز وغیرہ جو میرے بچوں کی ضرورت ہوتی ہے نا، اپنے بھی ایون ریڈ بال پین ہم نے چیک کرنا ہوتا ہے۔ بس یہی میں چیزیں وغیرہ ارینج کر رہی ہوں اور کچھ خاص نہیں۔ اچھا ویسے کہ میں بات شیئر کرنا چاہوں گی، آئی ڈونٹ نو کچھ لوگوں میں یہ بائی برتھ کوالٹی ہوتی ہے، یا کوالٹی تو نہیں کہیں گے، کوئی کیڑا ہوتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ دوسروں میں نا آپ نے ٹانگیں کھینچنی ہے کہیں نہ کہیں سے، ود آؤٹ اینی ریزن آپ جیلس ہوتے ہیں، ود آؤٹ اینی ریزن آپ چیزوں میں کیڑے نکالتے ہیں۔ آئی ڈونٹ نو، مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کیسے لوگ ہوتے ہیں، عجیب و غریب سے۔ اور یہ دیکھیں میرے بال سیدھے ہو گئے ہیں، میں نے کر لیا تھا برش اور میں نے لگا لیا کیچر، اور وہ کھڑا ہے شہریار۔ شہریار اپنا ماسک پہن لیں، اور اب ہم جا رہے ہیں اسکول، عمران نکال رہے ہیں گاڑی باہر۔ چلیں جی، اللہ حافظ، اسکول میں ملتے ہیں آپ سے۔ اور یہ جی میرا فری پیریڈ ہے، میں آئی ہوں اسٹاف روم میں، اور ادھر بھی کوئی نہیں آیا سوائے میری ایک فرینڈ کے، طیبہ کے، وہ مجھے گھوریاں وٹ رہی ہے کہ تم کیوں ویڈیو بنا رہی ہو، اینڈ آئی ایم ناٹ الاؤڈ ٹو میک اے ویڈیو ان اسکول۔ تو بس میں اسٹاف روم کی اپنی بنا رہی ہوں، ابھی ہم کرنے لگے ہیں کام چیک، کیونکہ اب ڈیلی روٹین سٹارٹ ہو چکی ہے۔ اور میں آپ کو لے کے چلوں ادھر، یہ دیکھیں ڈھیروں ڈھیر، میرا ہی پرس پڑا ہے شہید ہوا ہوا، ڈھیروں ڈھیر ابھی کام، جو بکس چیک کرنی ہیں کہ جدو تیری، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل پلیز، مجھے سپورٹ چاہیے۔ آپ نے کہنا ہر بات میں 25 دفعہ کہتی ہے، یہ تو بھی کہوں گی، اس کی تو مجھے بہت ضرورت ہے۔ چلیں اب کسی اور کلپ میں ملتی ہوں آپ سے۔ بس اسکول سے واپس آ کے بچوں کو کھانا وغیرہ کھلا کے میں 1 گھنٹہ لازمی سلاتی ہوں، پھر پڑھایا ہے۔ بس یہ رات کا ہی کلپ ہے، یہ میں نے لیا تھا لذیذہ کا فالودہ، تو پڑا ہوا تھا ڈبہ کب سے، میں نے کسی ویڈیو میں شیئر بھی کیا تھا۔ تو یہ 1 کلو دودھ لے کے میں نے بوائل کیا، ساتھ ساتھ میں بینگن آلو پکا رہی ہوں، اور عمران کے لیے انڈا آلو۔ عمران بینگن وغیرہ سبزیاں اتنی کم کھاتے ہیں، بس ڈرائی والا جو انڈا آلو ہوتا ہے، اور یہ دودھ بوائل ہوگا تو میں فالودہ ڈالوں گی اندر۔ کافی دن ہو گئے تھے، آلموسٹ اے منتھ کہ پڑا ہوا تھا، میں نے کب بنا ہی لوں۔ انڈا آلو بن گیا ہے کوئک، اور بس اس میں آپ نے کچھ نہیں کرنا، آپ نے گھر والا دودھ لینا ہے تو آپ 1.25 کلو لے لیں۔ انہوں نے کہا تھا دودھ میں 1 کپ پانی ڈالنا ہے گلاس، میں نے پانی نہیں ڈالا، اور میں نے ٹیٹرا پیک کا دودھ لیا ہے، مینس تھوڑا گاڑھے والا دودھ، اور انہوں نے اوپر لکھا تھا 15 منٹ پکانا ہے، میں نے اس کو آلموسٹ ہاف آور پکایا ہے ہلکی آگ کے اوپر، مینس بہت ہلکی آگ کے اوپر نا، بالکل ہی جو دم والی ہوتی، دم سے تھوڑی سی زیادہ۔ اور یہ میرا بینگن آلو بھی بن چکے ہیں، یہ میں شیعہ حذیفہ بہت شوق سے کھاتے ہیں، عمران سبزیاں نہیں کھاتے۔ ویسے یہ بہت اچھا بنا تھا، ہمیں مطلب مجھے باقی تو نہیں پتا، لیکن جس شہر میں میں رہتی ہوں 200 کا 1 گلاس آتا ہے فالودے کا، جو مکس ہوتا ہے آئس کریم والا، تو اس سے بیٹر تو یہی ہے۔ یہ ڈبہ لے لیں، ساتھ دودھ ہے اور کچھ بھی نہیں، آئس کریم تو ہر گھر میں ہی آئی جاتی ہے۔ بس میں اس کو اس کے اندر نکال لوں گی باکس میں، اور فریزر میں رکھوں گی، اچھی طرح چل ہو جائے۔ اور یہ دیکھیں اچھی خاصی کوانٹٹی بنی ہے، مطلب میرے بچوں نے 2 دن کھایا تھا۔ بس ٹھنڈا ہو گیا، میرے بچے پیچھے پڑے ہوئے تھے، مما نکال دیں نکال دیں نکال دیں، میں نے مٹر بھی لیے تھے جس کو نکالا ہی نہیں، ایسے پڑے ہوئے ہیں، ادروائز میں نکال کے رکھتی ہوں۔ اور ایک تھوڑی سی بات کہ مجھے نہیں پسند کلفہ آئس کریم، کبھی نہیں مجھے پسند، اور مینگو عمران کو نہیں پسند۔ میں نے ٹوٹی فروٹی کہا تھا عمران کو، بٹ عمران کہتے وہ تھی ہی نہیں، تو یہ کلفہ لیا ہے۔ بس آئس کریم تو میں نے جسٹ اپنا گلاس کی پک بنانے کے لیے ڈالی، ادروائز میں نے وہ نکال کے بچوں میں ڈال دی تھی، مجھے نہیں پسند۔ میں ریکمینڈ کر لوں گی، ہائیلی ریکمینڈ کروں گی، اگر آپ یہ لینا چاہیں تو یہ لازمی لیں۔ یہ دیکھیں یہ کلفہ بن چکا ہے، آئی تھنک اٹس فرام لذیذہ کی، اور یہ اندر آئس کریم بھی جا چکی ہے۔ میں نے ٹوٹی فروٹی گئی تھی، بٹ عمران لے کے آئے ہیں کنگ کلفہ، تو بس ابھی یہی کھائیں گے۔ یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں جی، آئی ایم گوئنگ ٹو انجوائے مائی دس ہوم میڈ فالودہ، دس ویفر بسکٹ اینڈ دس کلفہ آئس کریم۔ ٹیسٹ کرنے کے بعد بتاؤں گی انشاءاللہ کیسا تھا اگلے کسی کلپ میں، تو آپ لوگ بھی ڈیفینیٹلی ٹرائی کیجئے گا۔ اوکے جی، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک مائی ویڈیو، اینڈ اف یو آر نیو آن مائی چینل پلیز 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 سبسکرائب مائی چینل۔ جزاک اللہ۔ کہاں جانا ہے آپ نے؟ اور یہ دیکھیں جی، انہوں نے بھی یہی سونا ہے، یہ اور ایک یہ۔ چلیں یہ میں آپ کو کیا دکھانے لگی ہوں، ایکچولی پتہ نہیں زوم ہوا ہے کیا ہوا ہے۔ یہ وہ لیٹ گئی ہیں آ کے، اللہ اکبر، یہ وہ بیٹے لیٹے ہوئے ہیں۔
اور یہ ساتھ آ کے دوسری پتہ نہیں کہاں ہے، بٹ میں نے کہا آپ کو چھوٹا سا پالی بیبی. چلو وہ دوسری بھی آ گئی ہے. یہ دیکھیں وہ میرے ہاتھ پہ بھگی آ رہی ہے. اچھا جی، یہ چھوٹا سا ولاگ تھا. اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر دیں، نیو ہو تو سبسکرائب بھی کر دیں. جزاک اللہ. اور یہ آلموسٹ 12:30 1 بجے کا ٹائم ہے. میں اتنی تھکی ہوئی تھی، میں سو گئی تھی اسکول سے آ کے، اور انہوں نے بلیوں نے مجھے اٹھایا ہے. چلیں جی، میری طرف سے اللہ حافظ، فی امان اللہ، اسٹے بلیسڈ. جزاک اللہ.